سب سے پہلی چیز یہ کہ کی کیا ان حالات میں ازان دینا بلاؤں کو ٹالنے کے لیے اعلان کر دیا جاتا ہے جیسے پچھلے ہفتے دیکھا ہوگا تین بجے پاکستان ساڑھے چھ بجے امارات اتنے بجے امریکہ اتنے بجے آسٹریلیا سارے لوگ اپنے چھتوں پر کھڑے ہو کر کے اذان دینے لگے تاکہ بلائیں ٹوٹ جائے یہ تو ویسے عجیب سی قوم ہے ہماری ابھی سنا ہوگا آپ کے پڑوسی ملک میں ایک جلوس نکالا گیا اللہ کے بندو بیماری کا علاج شرعت شرعی اعتبار سے سنت کے مطابق کرو گے تب بلائیں ٹلے گی ورنہ بلائیں اور عام ہوتی جائیں گی ابھی ہمارے برے صغیر کا ایک ملک وہاں کے لوگ روڈ پر نکلے گو کرونا گو کرونا گو کرونا تمہارے اوپر اور کرونا آئے گا ظالمو گو کرونا یہ کوئی تمہاری خدائی ہے اللہ کے عذاب کو تم ملک سے نکالو گے کتنی بڑی بڑی زیادتی اور کہیں اذان میرے بھائیو یہ بدعات کے ذریعے تو اللہ اور ناراض ہوتا ہے دنیا اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں نے بدھاتے ایجاد کی بشڑے بابا کی ہم نے ان کے اوپر دنیا میں ذلت اور رسوائی مسلط کر دیا وکاض الْمُفْتَرِينَ اور آئندہ جو بھی بدعت ایجاد کریں گے ان پر ہم اور اپنی ذلت اور رسوائی عذاب اور نازل کریں گے اللہ نے تو یہ بیان فرمایا ہے بدھات کے ذریعے مصیبت ٹالنا یہ قطعان درست نہیں ہے توبہ کرو اس سے آئے اس عذاب کی کیا حقیقت ہے تو تمام احادیث کا اگر مطالعہ کیا جائے تو دوستو علماء امت کہتے ہیں کہ تین مقام ہے جہاں اذان مسنون ہے بس صرف تین مقام, مقام تین مقام نمبر ایک وقتہ نماز یاد رکھو وقتہ نماز نمبر دو انسان کہ ہاں بچہ پیدا ہو تو کان میں ازان نمبر تین جن اور شیاتین کے تغول اور غول میں یہ تین ہیں یہ تین قسم کے پہلے ہی میں کہتے یہ تین مقام ہے جہاں ازان شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے اجازت دیا تین مقامات تین موقع پر اذان ہے نمبر ایک پچ وقت ازان ب اتفاق علما صحیحہ عمل متواترا سے ثابت ہے نمبر دو بچی کی ولادت پر کان میں اذان سنن کی روایت ہے اکثر اہل علم کا اور سلف کا اس پر عمل ہے بعض اہل علم کے نزدیک یہ احادیث صحیح ثابت نہیں ہیں ان کی سندیں کمزور ہیں اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اذان نہیں دینی چاہیے لیکن امت کا علماء کا بڑا طبقہ جو ہے اکثر اہل علم کا جمہور کا یہ خیال ہے سنن ترمیدی وغیرہ کی حدیث کی روشنی میں کہ اذان دینا حادیث ثابت ہے بچے کے کان میں اذان دینا حادیث سے ثابت ہے سے ثابت ہے یہ جبہور اہل علم کا خیال ہے ہمارے بعد متاخرین علماء اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے ان کے درجات کو بلند کرے ان کی خدمات کو قبول کرے ان کا یہ خیال ہے کہ نہیں یہ حدیث ضعیف ہے اس لیے اذان نہیں دینی چاہیے بہرحال جمہور کا قول زیادہ قابل حجت قابل عمل ہوگا نمبر تین شیطان اور جن کا غول یا تغول تغول یہ کیا ہے یہ کیا ہے انسان کہیں راستے میں جا رہا ہے جنوں کا کوئی گروہ اس کے گھیر لیا اس کے لیے مشکلات آئیں تو اس موقع پر اذان دی جا سکتی ہے یہ تیسرا مقام ہے اور یہ اذان یعنی جب شیاتی اور جن کسی کو گھیر لیں پریشان کرنے لگیں تو ان کے شر سے بچنے کے لیے آدمی اذان دینے لگے اس کا ثبوت مسرد احمد بن حنبل وغیرہ کی روایت میں ہے اذا تغولت شیتان جب شیطان تمہیں گھیر لیں جن تمہیں گھیر لیں تو اذان دو اس کے اذان کے ذریعے وہ بھگ جائیں گے ایک تو یہ ہے حدیث موجود ہے مسرد احمد بن حنبل وغیرہ کی لیکن بہت سارے اہل علم نے اس کو بھی موضوع تو نہیں قرار دیا لیکن ضعیف قرار دیا ہے یہ علماء سلفی تین چیزیں کرتی ہیں جس میں سے ایک تو نواز متفق علیہ اذان ثابت اسلام کا شعار ہے نمبر دو مولود کے کان میں اذان دینا یہ اکثر اہل اس میں اختراف ہے لیکن اکثر اہل سلف اور خلف اس کے مصنون اور مستحب ہونے کے قائل ہیں بعض اہل علم نے اس کی مخالفت کی نمبر تین ادا تغلطل جن جنوں کا جب گول اور گروہ کسی کو گھیر لے اس موقع پر اذان دینا ان کے سر سے بچنے کے لیے حدیث ثابت ہے یہ حدیث بھی ایسی ہے کہ تقریباً اکثر حدیث پر ضعف و تقریب حدیث کے ضعف و تقریباً اکثر لوگ محدثین کا بڑا طبقہ ہے کہ یہاں حدیث ضعیف ہے لیکن کسی نے موضوع نہیں کہا اسی لیے بعد آثار صحابہ کی تائید کی بنا پر لوگ کہتے ہیں یہاں بھی اذان دی جا سکتی ہے اب اس کے علاوہ اور اذان دینا اب دو شکلیں ہیں نمبر ایک اجتماعی اذان دینا اجتماعی جس کو اذان جماعی کہا جاتا ہے اجتماعی یعنی سارے لوگ ایک جگہ اکٹھا ہو کر کے سارے لوگ ایک جگہ اکٹھا ہو کر کے یا ایک ہی وقت میں ٹائم فکس کر کے ہر چھت پر ہر کمرے سے ہر بالکنی سے ایک وقت میں ادان دینا شروع کریں جیسے ابھی چند دن پہلے ہوئی ازان تو بات اصل یہ ہے کہ اس کے تو بدعت ہونے پر سب کا سب کے سب متفق ہیں سارے علماء اس کے بدعت ہونے پر متفق ہیں کہ یہ چیز کیا ہے بدعت ہے کیوں اذان جو ہے ایک آدمی نہیں کئی آدمی اذان دے رہے ہیں اذان ایک ہوتی ہے باقی سب لوگ جواب دیتے ہیں خاموش رہتے ہیں ایک وقت میں سارے لوگ اکٹھا ہو کر کے اذان دینے لگے یہ با اتفاق علماء بدعت ہے اس کو اجتماعی یا جماعی اذان عربی میں کہتے ہیں اس کا کوئی ثبوت نہیں یہ بدعت ہے با اتفاق علماء اور ایسی اذان بدعت پر عمل کرتے ہوئے اللہ تعالی کے عذاب کو دور کرنے کی کوشش کریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بدعت سے ناراض ہو کر کے اور وبا میں اضافہ کر دے اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈریں اور بدعت سے اپنے آپ کو بچائیں بدعت اللہ تعالیٰ کے ہاں لانت کا لان اللہ مہود سن اللہ تعالیٰ کی لانت ہو اس انسان پر جو بدعت سے محبت کرتا ہے بدعت کو پناہ دیتا ہے صحیح مسلم کے حدیث اللہ تعالیٰ نے لانت بھیجی ہے تو لانتی اعمال سے کبھی بلائی نہیں چلے گی بلکہ بلاؤ میں اور اضافہ ہوگا اور نمبر دو جماعی اذان نہیں بلکہ انفرادی طور پر اپنا اپنا اذان دیتے رہیں میرے بھائیو آیا کیا بلاؤں اور آفتوں کے ٹالنے کے وقت اذان دینا مشروع ہے یا نہیں ہے تو با اتفاق علماء با اتفاق علماء یہ بلا اور مصیبت کے وقت اذان دینا بیماری کو دور کرنے کے لیے اذان دینا ہاں جنوں کا معاملہ ہو یا شیطان جنوں وہ کہیں گھیر لے ہیں وہاں اذان دینا تو اس کے کہا جاتا ہے کہ ثابت ہے گرچہ حدیث ضعیف ہے لیکن اہل علم نے کہا کہ ہاں صحابہ کے آثات ثابت ہے آپ کہیں اذان کہیں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہاں بیماری تعاون آ گیا ہمارے ہاں کرونا آ گیا یا اور کوئی اس قسم کی وبا آ جائے بیماری کیا یہ بھی اذان اذان دینے سے یہ بلائیں ٹلتی ہیں کوئی حکم ہے یا کہ نہیں تو اتفاق علماء اس کا کوئی ثبوت کسی حدیث سے نہیں ہے پہلے تو یہ سمجھے کسی بھی حدیث سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے اور ایک چیز اور یاد رکھیے گا آج کچھ لوگ فتاوے نقل کرتے اس فتاوے کی حقیقت ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ کہا جاتا ہے یہ فتح جو ہیں بلائیں آتی تھی بلائیں آتی تھیں تو کبھی اس قسم کے اجتماعی ادان یا ایک جگہ اکٹھا ہو کر کے لوگ روزہ رکھیں اور دعا کریں سارے لوگ میدان میں مل کر کے اس کا کوئی ثبوت نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے نہ چاروں اماموں کے ہاں ہے نہ چاروں اماموں کے شاگردوں کے ہاں ہے کسی امام کے ہاں ہے ہی نہیں ہے یہ کہاں سے آیا با کے علما سات سو انچاس یعنی ساڑھے سات سو ہجری تک اللہ اکبر اللہ کے رسول کے زمانے سے لے کر کے ساڑھے سات سو ہجری تک دنیا میں کسی جگہ یہ نہیں تھا کہ ہاں بلائیں آئیں تو سب لوگ اکٹھا ہو کر کے دعا کرو میدان میں نکل جاؤ گھروں گھر کے چھتوں پہ چڑھ جاؤ کوئی وجود ہی نہیں تھا ساڑھے سات سو انچاس ہجری سیون ہنڈریڈ فورٹی نائن ہجری کے اندر جب دمشق کے اندر بہت بڑا تعاون جس کو کہتے تعاون کبیر یعنی شاید کی دنیا میں اتنا بڑا تعاون کا اس وقت تک عذاب نہیں آیا تھا اسی لیے اس کو بڑا عذاب تعاون بڑے تعاون کا تھا تعاون کبیر اس کا نام رکھا تھا کہتے ہیں اس وقت مشقے کے اندر یعنی کب ساڑھے سات سو سال کے بعد جو چیز ساڑھے سات ساڑھ سو سال تک اسلام میں نہیں تھی وہ قیامت تک کبھی دین کا حصہ نہیں بن سکتی ساڑھے سات ساڑھ سو سال تک جو بیماریوں کے علاج کا طریقہ روحانی علاج جسے کو نہیں تھا وہ قیامت تک نہیں ہو سکتا دین نہیں ہو سکتا بدات ہوگا اسی لیے دیکھیں تعاون کبیر حافظ ابن حجر رحمت اللہ بہت بڑے محدث ہیں مصر کے رہنے والے یہ نقل کرتے ہیں کہ ساڑھے سات سو سال یعنی سات سو انچاس ہجری میں جب دمشق کے اندر تباہ کن وبا تعاون کی بیماری آئی تو اس وقت عوام نے عوام نے اور علماء سو نے ان تمام لوگوں نے کہا بھائی نماز بارش نہیں ہوتی یہاں سے نکالتے ہیں جد ایسے ہی یاد ہوتی ہیں بارش نہیں ہوتی تو ہم لوگ بارش کا بارش سے نہیں ہوتی تو ہم لوگوں کو اسلام نے حکم دیا کہ آپ میدان میں نکل جائیں وہاں جا کر کے نماز اس کریں دعائیں مانگیں تاکہ اللہ تعالی آپ کو آپ پر رحم کرے بارش کو برسا و سنت سے ثابت تھی تو لوگوں نے اس حدیث کو سامنے رکھا تو کہنے کی کہ بھائی تعاون بھی وبا ہے یہ بھی ایک پریشانی مصیبت ہے عذاب ہے اس لیے جب بارش تنب کرنے کے لیے کہت میں ہم میدان میں جا سکتے ہیں تو تاور کو ٹالنے کی دعا کے کرنے کے لیے کیوں نہیں جا سکتے یہی کیوں جو ہے بیڑا گھر کیا؟ اب یہ کہے کر کے کیوں پبلک نے کہا ہاں ہا بالکل مصیبت یہ بھی وہ بھی چلے گئے اور جا کر کے خوب دیر تک اجتماعی دعا کی بعد لوگ کہتے رودے بھی رکھے تین دن ٹھہرے بھی رہے اور تین دن کے بعد واپس لوٹے کہتے ہیں سب سے پہلے یہ بدات لفظ ہے یہ بدات ای سات سو انچاس ہج اسوی کے اندر پھر اس کے بعد ہاں اب اس وقت کے علماء جو منع کرتے تھے اس وقت کے علماء کیا کہتے ہیں وہ ذرا گوڑ سے سنیں کہتے ہیں جب وہ پلٹ کر کے آئے تو ان کے اجتماعی دعا اور وہاں جا کر کے بیٹھنا اس سے فائدہ تو نہیں ہوا لیکن نقصان زیادہ ہوا اللہ اکبر کہتے ہیں نقصان زیادہ ہوا نقصان کیسے کہتے ہیں اب وہاں جب اکٹھا ہوئے پلٹ کر کے آئے تو وہ بیماری اور زور پکڑ گئی پہلے کم مرتے تھے اب زیادہ مرنے لگے کہتے ہیں جب وہاں سے پلٹ کر کے آئے تو بیماری بڑی شدت اختیار کر گئی اور تباہی اور موت بہت زیادہ ہونے لگی یہ سات سو انچاس ہجری کا واقعہ ہے ہم نہیں کہہ رہے ہیں ہم صرف نقل کر رہے ہیں اگر آپ کو تفصیل ہے منقول ہے تو آپ جائیں خیر المعون حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب متبو ہے اس کو پڑھیں اصلاح المساجد پڑھیں اور اس طرح سے اور بہت ساری کتب تاریخ کے اندر مل جائے گا ابن حجر کی بدایا و نہایا پڑھیں آپ کو یہ ساری چیزیں مل جائیں گی سب لوگ اس بات پر متفق ہیں وہاں جانے کے بعد وبا اور پھیل گئی یعنی وہاں جب گئے اجتماع کیا اور سارے لوگ اکٹھا ہوئے اور بداعت پر عمل کر رہے تھے پلٹ کر کے آئے تو فائدہ نہیں بلکہ بیماری میں اور شدت اختیار کی کہتے ہیں اول پہلی مرتبہ دنیا میں بدعت ایجاد کی گئی ہمارے سلف اس کو بدعت کہتے تھے جب تک بدعتی نہیں پیدا تھے Uh, اس طرح سے اپنا گروہ کے شکل میں اس وقت تک ایک بتا سمجھی ایک اور طرح سنیں ایک بہت بڑے عالم ہیں علامہ نجیم مصری حنفی یہ نقل کرتے ہیں کہ نو سو انستر نائن ہنڈریڈ سکسٹی نائن ہجری کے اندر کہتے ہیں مصر میں ایک بہت بڑی وبا تعاون کی آئی اور طرح طرح سے بیماریاں پھیلنے لگیں تو اس وقت اس وقت لوگوں نے پریشان ہو کیا کریں کیسی بلا ٹالیں تو اس وقت علماء نے علماء نے اس وقت علماء نے ایک اب تقریباً سمجھیں پونے ایک ہزار سال کے قریب نو سو انستر ہجری میں کتنے پرانی بات کہتے ہیں اس وقت علماء نے حکم دیا کہ بھائی اجتماعی دعا کی تو نہیں اجتماعی دعا تو بدا سب سمجھتے تھے اور اس لیے اکٹھا ہونا میدان میں نکلنا اور بیٹھنا اور سلاد کا کو حجت بنانا یہ سب غلط سمجھا بدا سمجھی جاتی تھی تو انہوں نے کہا کہ اس وقت لوگوں میں اختلاف ہوا کہ آخر اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ علماء نے جو فتوا دیا وہ یہ غور سے سنیں. اجتماعی دعا تو کوئی تصور ہی نہیں تھا اجتماعی ادان اجتماعی دعا کا تو کوئی تصور ہی نہیں تھا یہ تو علماء بدعت نے اور اہل بدعت نے ایجاد کیا اس کو دین قرار دیا اور خاص طور سے آج کل واٹس اپ اور سوشل میڈیا میں دے کر کے معلوم پڑتا ہے کہ یہی دین اور اسلام ہے بدعات کو اسلام بابر کرانا چاہتے ہیں اور بدعات کے ذریعے اللہ ناراض ہوتا ہے اور بدعات کے ذریعے وہ بلائے ٹالنا چاہتے ہیں جبکہ بدعات سے اور بنائیں بدعات ہی فی عمل کرنے کی بنا پر تو اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرتا ہے اور پھر بدعات کے ذریعے ہم اور اس, اس کو اللہ کو اور ناراض کرنا چاہتے ہیں کہتے ہیں صرف اختلاف یہ ہوا اور علماء نے اس وقت اجازت دی علامہ نجیم مصری حنفی کہتے ہیں کہ فجر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھائے دعائے کنوت یعنی نماز میں آخری رکعت میں فجر کی نماز میں کچھ لوگوں نے کہا پانچوں نمازوں میں لیکن کہتے ہیں ہم لوگوں نے کہا کہ نہیں زیادہ زیادہ انسان دعا کر سکتا ہے نماز فجر کے اندر بس نماز فجر کی آخری رکعت میں دعائے کنوت نازلہ تو کنوت نازلہ پڑھنے کی عجادت ہے تقریباً تمام علماء نے اس کی اجازت دی ہے اگر آپ دعائے کنوت پڑھنا چاہیں تو پڑھیں گرچہ اس کو بھی کچھ لوگوں نے مخالفت کیا اجتماعی دعا تو نہیں لیکن اس کے لیے یعنی دعائے کنوت پڑھنے کی علماء نے کچھ علماء نے اجازت دیا اور کچھ نے مخالفت کی اور اس لیے مخالفت کی کہتے ہیں کہ ہاں سلف سے کوئی ایسا عمل منقول نہیں ہے یہ دعائے قنوت تک تو معاملہ چل سکتا ہے ورنہ اس کے علاوہ اور جو ہے وہ نہیں اب یہاں ایک بات ہے وہ یہ اچھا ایک بات اور بتائیں سب یہی چل رہا تھا اذان کی بات اذان کہاں سے چلی آئی اور آج اذان سے اذان کی اتنی اہمیت کہ اجتماعی ادان تو ہر آدمی اتنے بچ کر کے کتنے منٹ پر اپنے گھر کے چھت پر بالکنی میں کھڑے ہو کر سارے لوگ اذان دیں میرے بھائی یہ اذان کہاں سے آئی یہ اذان تو میں نے کہا کہ اسلام میں تھی ہی نہیں اور کسی عالم کی ہاں نہیں تھی یہ اجتماعی اذان حیا بلاؤں اور وبائیں بلائیں ان کو ٹالنے کے لیے اذان دے سکتے ہیں کہ نہیں تو پہلے میں نے کہا کہ یاد رکھیں کہیں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہم نے بتایا آپ کو تقریباً سب سے پہلے علماء شوافے میں امام شافی کے نزدیک نہیں شافعی علماء کچھ ایسے تھے جو کہتے تھے ادان مختلف اوقات میں دینا جائے مستحب ہے ان میں ایک ہے کہ کوئی وبا اور کوئی آفت آئے تب ایک بات یہ تھی اوبا لیکن امام مالک کہتے تھے بدا تھے امام شافعی مخالفت کرتے تھے بعد میں علماء نے کہنا شروع کیا کہ ازان اتنی اتنی جگہوں پر دینا ایسے ایسے مقام پر جس میں وبائیں اور بلائیں ہیں اے ازان دی جا سکتی ہے لیکن وہ چند علماء قبول کے باقی سب اس کو بدات کرتے رہے لیکن ہمارے بر صغیر میں حنفی مذہب تھا ہنسیا کے ہاں تو تھی ہی نہیں ہے کیا ابو ہنیفا رحمت اللہ علیہ کے ہاں تو تھی ہی نہیں بدات تھی آئی کیسے کہتے ہیں ایک عالم پیدا ہوئے ہیں جن کی وفات بارہ سو ترپن ہجری میں ہوئی ہے بہت بات یہ شام کے رہے شامی جن کا نام تھا ابن العابدین انہوں نے اپنی کتاب فتح شامیہ یا در مختار جو کہتے ہیں اس میں نقل کیا کہ شفافی کے یہاں بعد شافعی علماء کہتے ہیں کہ اس کے وباؤں اور بلاؤں پر اذان دینا جائز ثابت دے،, دے،, دے سکتا ہے تو انہوں نے سب سے پہلے پہلا حنفی عالم ورنہ ہنفیا اس کے بدا ہونے کے قائل تھے کہتے ہیں اس کا کوئی تصور نہیں کہ آپ وہ بنائیں اور آفتیں ہٹالنے کے لیے اذان دی جائے یہ سب سے پہلے ابن العابدین ابن عابدین، ابن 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 العابدین متوفا بارہ سو ترپن ہجری نے اپنی کتاب میں کہا صافیہ کے اس قول کو انہوں نے حنفی مدہ میں داخل کیا تب سے حنفیا کے ہاں بھی یہ چیز رائج ہو گئی ورنہ پوری حنفی فقہ کی کتاب آپ پڑھ ڈالیں کہیں اس کا کوئی جواز کا تصور اور کوئی کول پیش نہیں کیا گیا ہے اب سوال یہ ہے کہ ان لوگوں نے جب ائمہ کے ہاں نہیں سلف کے ہاں نہیں تو آج کیسے تو اس کی حقیقت یہ کہ ایک عالم کا فتوا ان کے پاس ہے اور ایک عالم فتوا کتاب سنت کے جو خلاف ہوگا کبھی اس کو حجت نہیں بنایا جا سکتا کچھ لوگوں نے اس سلسلے میں کچھ ڈھونڈ ڈھانٹ کر کے حدیثیں نکالے اور بڑے رستم دما بنے سمجھے کہ ہمارے ہم نے ایسی حدیث پیش کر لی ہے جس کو آج تک کسی عالم کو پتا نہیں تھا ان میں ایک حدیث حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ جس کو امام تبرانی نے اپنے کبیر اور صغیر اور اوسط تینوں میں کبیر صغیر اوسط تینوں میں نقل کیا ہے اور اسی طرح سے اور بعض اہل علم نقل کیا ہے بات اصل یہ ہے کہ حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ اللہ علیہ نمایا کہ اذن فی کرتین جب کسی شہر یا گاؤں میں اذان دے دی جائے تو اللہ تعالیٰ اس شہر کو عذاب سے اس دن بچا لیتا ہے جب کسی شہر پر ازان دے دی جائے تو اللہ تعالی اس شہر کو اس دن کے عذاب سے بچا لیتا ہے چلیں اولتہا اجتماعیت اجتماعی ادان کا کوئی ثبوت نہیں صرف ادان کا ہے ادان ایک دیتا ہے باقی سب لوگ سنتے ہیں آیا آئیں غور کریں اس حدیث کی حقیقت کیا ہے اس حدیث کی حقیقت کیا ہے حدیث نقل کرنے والے بڑے خیانت کرتے ہیں حدیث تو نقل کر دیتے ہیں اور حوالہ دے دیتے ہیں لیکن یہ نہیں بتاتے کہ حدیث ہے کیسی کیوں اگر بتا دیں گے تو ان کی آہ آہ ان کو پبلک ان کو پکڑیں گے ایسی جھوٹی ضعیف حدیث کیوں بیان کر رہے ہو تو اس حدیث کے بارے میں دیکھیں اس حدیث کو سب سے پہلے تو دیکھیں جنہوں نے نقل کیا انہوں نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا انہوں نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا اور ان کی کتاب مجموع زوائد جلد تین سو اٹھائیس صفحہ حدیث کے اندر یہ حدیث غائب درجے کی ضعیف اسی لیے علماء نے کبھی اس کو قبول نہیں کیا اور سب سے پہلے اس حدیث کو جس نے نقل کیا حافظ ابن القیم رحمت اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب المنار المنیف فی ذکر الاحادیث الضعیف والسقیم سب سے پہلے انہوں نے یعنی جتنے لوگوں نے جس نے حدیث روایت کیا اس نے بھی ضعیف کہا اس کے بعد والوں نے بھی ظاہر کیا اور حافظ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ جن کی وفات تقریبا سات سو پچاس غالباً ہے منارو منیف کتاب اس کے اندر انہوں نے آج سے سینکڑوں سال قبل اس کو ناقابل حجت قرار دے رکھا تھا اور اس کے بعد بھی سارے لوگ اس کو ضعیف کرتے رہے اب یہ بہت بڑی خیانت ہے کہ جو شخص آج اس حدیث کو نقل کر رہا ہے حدیث تو نقل کر دیتا ہے لیکن عوام کو یہ نہیں بتاتا کہ اس حدیث کو ضعیف کہا گیا اور قابل عمل نہیں ہے اسی لیے اہل علم نے کبھی اس حدیث کو قبول نہیں کیا اور ایک چیز اور یاد رکھیے گا کہ سہاسکتا کے علاوہ اور جتنی کتب احادیث ہیں تمام اہل علم محدثین کا وصول ہے کہ ان کتابوں کی سہاسکا کے علاوہ مسد احمد بن حمل وغیرہ کے علاوہ خصوصاً یہ تبرانی وغیرہ کی جو کتابیں ہیں ان کی حدیث اس وقت تک قابل قبول نہیں کی جاتی جب تب نہیں بیان کر سکتا آدمی جب تک کہ تحقیق نہ کر لے کہ اہل علم اور محدثین کے نزدیک حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے تو ایسے نقل کر دینا عوام میں عام کرنا کسی بھی صورت سے مناسب نہیں ہے اسی طرح سے ایک دوسری حدیث یہ پیش کی جاتی ہے اللہ اکبر وہ بھی سمجھنا چاہیے کہ مسرد الفردوس میں مسرد ال فردوس میں حضرت جناب امیر المومنین مولا المسلمین سیدنا علی معلوم پڑتا ہے کسی شیعہ کی تحریر ہے کسی سنی کی تحریر نہیں لگتی ہے ہاں؟ کیوں؟ مولا المسلمین ابو بکر مولا المسلمین نہیں یہ صرف علی مولا المسلمین ہے سوچنا چاہیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے اہل سنت والجماعت کے نزدیک ابو بکر ہیں عمر ہیں عثمان ہیں پھر علی ہیں کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلاۃسلام نے دیکھا کہ حضرت علی بہت زیادہ غمگین اور پریشان تھے تو اللہ کے رسول نے فرمایا ابو علی میں تم کو بہت پریشان دیکھ رہا ہوں کہنے کہ اللہ کے رسول میں یہ بہت زیادہ پریشانیاں ہو گئی ہیں اور اس طرح سے میرے حالات بہت اپنی تکلیف بیان کی تو اللہ کے رسول نے فرمایا ایسا کر تو جا کر کے اذان دے دے سمجھ گئے نا با بعض بچے ہمارے بعض بچوں میں تکلیف ہے اور یہ ہے یہ پریشانی ہے تو اللہ سن پر چلا جا اس کے کان میں اذان دے دے وہ اچھا ہو جائے گا اللہ اکبر حضرت علی گئے اذان دے دیے اب یہ کتاب یہ حدیث مسند الفردوس کی ہے مسند الفردوس کا اصلی نام مسند الدیلمی ہے یہاں فردوس الدیلمی ہے اور اس کتاب کے متعلق تمام محدثین کا خیال یہ ہے کی یہ حدیث کافی بات کی لکھی ہوئی کتاب ہے یہ کتاب غیر معتبر غیر مستند ہے اس کی حدیث اس وقت تک نہیں قبول کی جائے گی جب تک کہ اس کی تحقیق نہ کر لی جائے اور تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا یہ حدیث ناقابل حجت ہے اور آج بھی اہل آج بھی مسند دہلی دی میں موجود ہے ابن حجم رحمت اللہ علیہ کی تخریج ہے اور جا کر کے اٹھا کر کے دیکھے آج بھی یہ حدیث بسند صحیح منقول نہیں نہ قابل حجت ہے اور یہ قابل اعتبار نہیں ہے ایک تیسری حدیث اور پیش کی گئی ہے وہ یہ کہ حضرت یعنی ازان کی کہ حضرت آدم علیہ ہندوستان میں نادل کیے گئے اللہ تعالیٰ کو ہندوستان کے علاوہ کو کوئی اور ملک نہیں ملا تھا نادل کرنے کے حضرت آدم کو اور کچھ لوگ کہتے ہیں سری لنکا میں نادل کیے گئے اللہ بہتر جانتا ہے نہ کوئی تاریخ متبر ہے نہ کوئی سند ہے اللہ بس آج زمین سے اتارے گئے ہمیں اتنا ہی مار رکھ رہا چلو کہتے ہیں اتارے گئے تو آدم بہت زیادہ پریشان تھے بڑے الجھے ہوئے نہ بیوی نہ یہ نہ وہ بہت مشکلات میں تھے تو ایسے موقع پر آدم علیہ شام کو اللہ نے کیوں گھر پریشان ہو اللہ بہت ہم گمگین پریشان اکیلے تنہا انسیت نہیں بہت حیرانی ہے اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ اسلام کو حکم دیا کہ تم اذان دو حضرت آدم علیہ اسلام نے ازان دیا اور ساری الجھن اور ساری ٹینشن دور ہو گئی یہ ساری چیزیں روایتیں بیان کی گئی اس کا حوالہ دیا گیا ہلیت الاولیا ہلیت امر بن قیس اللہ اکبر الہلیت الاولیاء کوئی تاریخ کی کتاب نہیں تصوف پر کتاب ہے کوئی حدیث کی کتاب نہیں ہے ہلیت الاولیاء میں لوگوں کی سیرت حالات بیان کیے جاتے ہیں اور پھر حالات بیان کرنے کے بعد بات یہ بات بات بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ فلا ان سے فلا فلا حدیث مروی ہے اس لیے یہ حدیث بھی قابل اعتبار نہیں اور یہ بھی قابل حجت نہیں ہے صفا دے دینا کافی نہیں یہ اس حدیث کی تحقیق سنت کریں تحقیق کریں تب پتا چلے گا کہ اس کا درجہ کیا ہے اس لیے ان ناقابل اعتبار احادیث کو سامنے رکھ کر کے یہ سنت قرار دینا اور اس اذان کو باعث شفا اور رفع بلا قرار دینا یہ احداث ہے اس لیے ب اتفاق علماء علماء السلف ان تمام چیزوں سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے ان محدثات اور بدعات سے بات رہنا چاہیے آپ اللہ رب العالمین نے جو اسباب بیان کی توبہ استغفار وہ کریں نبی علیہ السلام شام کی دعائیں پڑھیں اور کمال یہ ہے کہ آج کل ایسے ایسے وظیفے آتے ہیں باللہ کہ کبھی انسان سوچ بھی نہیں سکتا علامہ اقبال اسی لیے کہا کرتے تھے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نبی سے پوچھے نبی یہ وظیفہ بھی تھا اس آیت کا معنی یہ بھی تھا اس حدیث کا مطلب یہ تھا تو اللہ سول فرمائیں گے اللہ تعالی میرے پاس جو قرآن ہے وہ تو مارا نہیں پتا نہیں انہوں نے کہاں سے یہ گڑھ رکھا ہے خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں کس قدر بے محروم پیران حرم یہ جو ہیں ہمارے ہاں ایسی لوگوں کی کمی نہیں ہے سوال یہ ہے کہ کیا بنائیں آئیں مصیبتیں آئیں تو اللہ اصول نے دعائیں بتائی کہ نہیں بتائی ہیں ہاں پورے واٹس ایپ پورے سوشل میڈیا پر دیکھو جتنے وظیفے آتے ہیں یا تو کسی کو خواب آیا ہوا ہے اور یہ سارے خواب پتہ نہیں پاکستان انڈیا کے لوگوں میں کیا خوبی اللہ کو خواب میں آتے ہیں آج تک ہم نے نہیں سنا کہ کبھی عربوں میں آئے پتہ نہیں عربوں سے کیوں ناراض رسول اللہ یہ جھوٹوں کی فلاں پھر یاد رکھیے گا اگر نبی علیہ اللہ کسی کو خواب میں آ کر کے کوئی بات بتائیں مثال کے طور پر علامہ مونا ابی لکھنوی کہتے ہیں با اتفاق علماء یاد رکھ ب اتفاق علماء وہ بات قابل حجت نہیں ہوگی حدیث نہیں بنے گی ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے یاد رکھے علماء کا فتوا کہ اللہ کے رسول اگر آ کر کے خواب میں کوئی بات بتائیں اگر وہ بات کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے تو وہ بات قابل حجت قابل قبول امت کے لیے قیامت تک نہیں ہو سکتی یہ با اتفاق علماء اس میں کوئی کسی کا اختلاف نہیں ہے یہ علماء کا ہی فتویٰ ہے یہ یہی بات وغائف کی تو مثال کے طور پر دیکھیں ایک صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس واٹس ایپ پر آیا ہے کہ یہ کرونا بلا جو وبا کو دور کرنے کے لیے اس کو ختم کرنے کے لیے سور تغابن کی تلاوت کی جائے میں نے کہا آپ نے پڑھا کہا کہ ہاں میں نے کہا کیا کہا اس کو ہم نے ترجمہ بھی دیکھا کہیں کوئی وبا کی بات اللہ اکبر کسی نے کہا قرآن ہے وقت نا لحم قرآن ان بے دینوں کے اوپر ہم نے شیطان کو مسلط کر دیا ہے تو کسی نے پر لکھ کے بھیجا دیکھو کرونا کا تشکرہ قرآن میں ہے اس آیت کو پڑھو اللہ اتنا بڑا جاہل انسان اللہ کرین کی جمع کرونا ہے کرین کہتے ہیں ساتھی کو اللہ فرماتے ہیں یہ ذکر آل الرحمن ہے جو اللہ کی یاد سے ذکر توحید سے سنت سے منہ موڑتے ہیں ہم ان کے اوپر شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں شیطان کا نام ہے اس کو اردو پڑھنے والا کرونا بیماری سمجھ رہا ہے یعنی ذرا سوچو کسی نے کہا کہ ہمارے اوپر واٹس اپ میں آیا ہے ایک بڑا وظیفہ وظیفہ کیا ہے تین سو اکتالیس مرتبہ ارت اللہ جو قد و بدین تو سارا کرونا دور ہو جائے گا یہ بناوٹی وظیفے کے کی پیچھے کیوں پڑے ہو بھائی وہ وظیفے بتاؤ جو اللہ اس کے رسول نے جو کتاب سنت سے ثابت ہے اللہ کے رسول رسول نے مختلف دعائیں بتائی ہے قرآن پاک میں ربنا تنا فی دنیا ربنا ظلمنا انفسنا ربنا لا تین اکل ہیں اور اسی طرح سے آآ آآ بڑی م... آآ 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 لا الہ الا انتا سبحانک انی کنت من الظالمین آخر ان دعاؤں کو کہنے کا کرنے کی ترگیب کوئی نہیں دلاتا بنے نئے وظائف گڑھ گڑھ کر کے لوگوں بیان کرتے ہیں اس لئے میں آفدرات آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ وہی کریں جو کتاب سنت میں ہے اور جو شریعت میں ہے جو سلف سے ثابت ہے اہل بدعت سے جو چیز ثابت ہو اس پر عمل کرنا جائز نہیں ہے اہل بدعت اس طرح کے وظیفے اور جھوٹی باتیں بیان کرتے رہتے ہیں اب آپ ذرا دیکھیں یہ جو سوالات آج یہ اذان کا مسئلہ چل رہا ہے یہ جھوٹی روایتیں ہیں یا فتوا نہ کہیں کتاب اللہ کا حوالہ نہ سنت رسول کا حوالہ نہ کسی صحیح حدیث کا حوالہ نہ کسی صحابی کا حوالہ ہے تو جھوٹا ہے اور نہ اپنے جھوٹے بزرگوں اہل بدعات جو قبر شرک کو بدعات میں مبتلا ہوا مبتلا پیری فقیری میں انہی کے سارے وظیفے آتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسی چیزوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے سوال یہی کہ آخر یہ جو اللہ رسول نے دعائیں بیان کی ہیں وہ خواب میں بتائی ہیں وہ تو ثابت ہیں بہت اچھا ہے ثابت تو ہیں لیکن کیا اس مرد کے لیے اللہ رسول نے بتایا ہاں اتنی مرتبہ اس کو پڑھو گے اکٹھا ہوگے تب یہ بیماری دور ہوگی یہ تو شریعت بن گئی تو گویا کہ ایسی چیز ہم شریعت میں داخل کریں جو اللہ دعا اپنی جگہ پر ہے لیکن اللہ تم اللہ کا خواب میں ہم کو سکھلا کر کے گئے زندگی میں جو اللہ کا رسول نے نہیں سکھلایا صحابہ کو اتنی آفتیں آئی ابھی سنے کی مدینے میں آیا عمر فاروق کے دوانے میں اللہ رسول تو ہی مدینے میں متفون تھے اب عمر فاروق کو کیوں نہیں بتا دیا ہے وظیفہ اللہ کے رسول عبداللہ بن مسعود سے بڑی محبت کرتے تھے صاحب آپ کے صحابی تھے اللہ کے رسول عبداللہ بن مسعود کے خواب میں کیوں نہیں آ کر کے زلدرے میں بتا دیا تو آخر یہ ساری چیزیں وہی میں نے ایک ہی چیزیں یہ ساری چیزیں صرف پاکستان انڈیا ہی میں کیوں ہوتی تو یہ شریعت بنا دیا جاتا کوئی دو اپنی جگہ پسند دیکھیں بدعات دو قسم ایک چیز بدعت ہے بداعت حقیقی یعنی انسان کسی چیز کو ایجاد کرے اور ایک ہے بداعت وصفی بدعت وصفی کیا ہے کوئی چیز کتاب سنت سے تو ثابت ہے اصل میں لیکن اس کی طریقے استعمال اور ادائیگی میں کوئی ایک نیا طریقہ ایجاد کریے یہ بھی بداعت ہوتا ہے جیسے مثال کے طور پر نماز کا تو ثابت ہے لیکن جب لوگ چلے گئے تعاون میں کہاں میدان کے اندر دعا کرنے کے لیے تو اب یہ دعا تو ثابت ہے دعا ثابت ہے بوقت وقت ضرور اجتماعی دعا بھی جا کر نے کی ہے لیکن اس بیماری کے لیے میدان میں جا کر کے استسقا کے طریقے کا ایجاد کرنا یہ ہے بدات وصفیہ گرچہ دعا ثابت تھی لیکن وہاں طریقہ جو اپنایا وہ گھر سر اسی لیے لاکل فرمایا جس نے کوئی نیک عمل کیا اگر طریقے ادا میں میرا طریقہ سنت کا طریقہ تبھی اوکا ہدایت پر ورنہ گمراہ ہو جاتا ہے سب سے پہلے ہم سمجھے کہ کی بیماری کیوں آتی ہے وما نرسلو بالآجات اللہ تخویفہ بیماری کیوں آتی ہے خوف کے لیے سمجھانے کے لیے اور توبہ استغفار کریں اور سچی دعائیں پڑھیں اللہ تعالی ہم سب کو عمل کے توفیق نصیب فرمائے اقول قولی ہادا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ